बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मोहतरम नाजरीन, अपना अंगूठा नाक में लगा कर ये पढ़ लो। इंशाल्लाह जितनी भी बीमारियां लगी होंगी सारी पेट के अंदर ही मर जाएंगी। आज हम आपको एक ऐसा अमल बताने जा रहे हैं जो लाइलाज बीमारियों को भी जड़ से ख़त्म कर देगा। आज का जो मैं अमल आपको बताने जा रहा हूँ ये पहले आपने कभी नहीं किया होगा, ना तो कहीं से सुना होगा, ना ही पहले आपने किया होगा। बहुत ही ज़्यादा ख़ास अमल है, बहुत ही ज़्यादा मुजरब अमल है। इसको तमाम भाई बहनें जो अपने घरों में बीमारियों की वजह से परेशान बैठे हुए हैं, जिनके घरों में कोई ना कोई फ़र्द लाजमी बीमार है, चाहे वो मर्द है, औरत है या बच्चा है, जिसकी वजह से उनकी ज़िंदगी का सुकून ख़त्म हो चुका है। वो बड़े बड़े डॉक्टरों के पास इलाज के लिए गए लेकिन कुछ भी फ़र्क नहीं पड़ रहा। कुछ तो ऐसे मरीज़ घरों में मौजूद हैं कि जिनकी बीमारी का भी पता नहीं चल रहा कि इनको कौन सी बीमारी लगी हुई है। इंशाल्लाह जब आप आज का ये अमल कर लेंगे तो अल्लाह के फ़ज़ल से जितनी भी बीमारियां लगी होंगी, चाहे वो पुरानी बीमारियां हों, नई बीमारियां हों, वो सारी की सारी पेट के अंदर ही मर जाएंगी। क्योंकि सेहत की जो इब्तिदा है वो मैदे से होती है। अगर मैदा तंदुरुस्त हालत में रखेंगे तो इंसान की सेहत भी अच्छी रहेगी। जो पेट होता है वो तमाम बीमारियों का सरचश्मा होता है। अगर पेट ठीक नहीं रहेगा तो इंसान किसी न किसी बीमारी में ज़रूर मुब्तला रहेगा। पेट पर मौजूद सबसे अहम चीज़ नाफ होती है। पहले हम आपको बताएंगे कि कैसे मुख्तलिफ़ तेल नाफ में डालने से बीमारियों से बचा जा सकता है, और फिर हम आपको मुख्तलिफ़ वज़ाइफ बताएंगे। नाफ अल्लाह सुब्हानो तआला की तरफ से एक ख़ास तोहफ़ा है। साइंस के मुताबिक सबसे पहले इंसान में कुदरत की तख्लीक नाफ बनती है, जो फिर एक कार्ड के ज़रिए माँ से मुंसलिक हो जाती है, और फिर नाफ से जो बज़ाहिर एक छोटी सी चीज़ है, एक पूरा इंसान तख्लीक हो जाता है। नाफ दरअसल एक ज़ख़म का निशान है जो इंसान को दुनिया में आते ही दिया जाता है। बच्चे और माँ के जिस्म को आपस में मुंसलिक करने वाली अम्बिलिकल कॉर्ड को जब काट दिया जाता है तो फिर इससे बनने वाली नाफ का इन्हिसार इस बात पर होता है कि ये ज़ख़म कैसे मुंदमिल हुआ। साइंस के मुताबिक एक इंसान के मरने के 3 घंटे बाद तक नाफ का ये हिस्सा गर्म रहता है। वजह इसकी ये बताई जाती है, यहाँ से बच्चे को माँ के ज़रिए खुराक मिलती है। बच्चा पूरी तरह से 270 दिन में तख्लीक हो जाता है, यानी 9 महीने में। यही वजह है कि हमारे जिस्म की तमाम रगें इस मकाम से जुड़ी होती हैं। इसकी अपनी एक ख़ुद की ज़िंदगी होती है। ये चोटी नाफ के इस सुराख के पीछे मौजूद होती है, जहाँ तकरीबन 72,000 रगें मौजूद होती हैं। घुटनों की तकलीफ़ दूर करने के लिए 3 कतरे अरंडी के तेल के नाफ के सुराख में टिपकाएं और नाफ के इर्द गिर्द लगाएं। कपकपी और सुस्ती दूर करने के लिए और जोड़ों के दर्द में अफाका के लिए और जिल्द के खुश्क हो जाने को दूर करने के लिए सरसों के तेल के 3 कतरे ऊपर बताए गए तरीके के मुताबिक इस्तेमाल करें। नाफ के सुराख में अल्लाह ने यह खासियत रखी है, जो रगें जिस्म में अगर कहीं सूख गई हैं तो नाफ के ज़रिए उन तक तेल पहुंचाया जा सकता है, जिससे वो दोबारा खुल जाती हैं। बच्चे के पेट में अगर दर्द हो तो हींग पानी और तेल में मिक्स करके नाफ के इर्द गिर्द लगाएं। चंद ही मिनटों में इंशाअल्लाह अल्लाह के करम से आराम आ जाएगा। कानों में साएं साएं की आवाज़ें आती हों तो सरसों के तेल 50 ग्राम में तख़म हरमल 2 अदद पीस कर नाफ में 15 दिन लगाने से साएं साएं की आवाज़ आना ख़त्म हो जाती है। क़ुव्वत समात की कमी दूर करने के लिए सरसों के 50 ग्राम तेल में 20 ग्राम दालचीनी पीसें और जला के वो तेल नाफ में लगाने से क़ुव्वत समात में बेहतरी आती है। 50 ग्राम सरसों के तेल में 20 ग्राम कलवंजी का तेल मिला के हल्का गर्म करके ठंडा करके लगाने से 2 माह में पेट फूलना ख़त्म हो जाता है। अगर नहाने के बाद
روغن زیتون ناف میں لگا دیں، اس سے قبض کی شکایت دور ہوتی ہے اور اس عمل سے الرجی اور زکام بھی نہیں ہوتا۔ اب ہم آپ کو وظائف بتائیں گے جو ناف پر کرنے سے آپ مختلف بیماریوں سے محفوظ ہو جائیں گے۔ آپ نے ایک انگوٹھے سے یہ عمل کر لینا ہے۔ ایک انگوٹھا جیسے ہی آپ ناف کے اوپر رکھ دیں گے اور جو عمل ہم آپ کو بتائیں گے اس کو پڑھنا شروع کر دیں گے تو پیٹ کے اندر کی جتنی بھی بیماریاں ہوں گی وہ ساری کی ساری ختم ہو جائیں گی۔ سب سے پہلے ہم دعا کرتے ہیں اللہ پاک ہم سب کو اپنے فضل و کرم سے صحت اور عافیت عطا فرمائے اور ہر بیماری اور پریشانی کی صورت میں اور اپنے گناہوں کی معافی مانگنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ ہم لوگوں میں جب کوئی بندہ بیمار ہوتا ہے، جب ہم اس کا علاج کروانا شروع کر دیتے ہیں، پریشانی بڑھ جاتی ہے، ہم اللہ پاک سے گلے شکوے کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ ہمیں ایسا نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ جو بیماری ہے وہ اللہ کی طرف سے آتی ہے اور اسی بیماری کی وجہ سے انسان کے سارے گناہ معاف ہو جاتے ہیں۔ اگر آپ لوگوں کو پتہ چل جائے کہ بیماری کا آنا کتنی بڑی نعمت اور کتنا بڑا اس کا فائدہ ہے تو آپ کبھی بھی بیماری کی حالت میں اللہ سے گلے شکوے نہیں کریں گے، کیونکہ حدیث پاک میں یہ مضمون ہے بروز قیامت جو لوگ دنیا میں بیمار، تنگ دست اور طرح طرح کی پریشانیوں میں مبتلا رہے ہوں گے، ان کو جب ثواب تقسیم کیا جا رہا ہوگا اس وقت وہ لوگ جنہیں دنیا میں عیشیں کی زندگی نصیب ہوئی تھی بڑا افسوس ہوگا انہیں، اور وہ تمنا کریں گے کہ کاش دنیا میں ہماری کھال کو کینچی سے ٹکڑے کر دیا جاتا، مگر ہمیں بھی یہ ثواب مل جاتا جو آج ان لوگوں کو دیا جا رہا ہے۔ ثابت ہوتا ہے کہ دنیا میں رہنے والا کوئی بھی بیمار آدمی ہو، غریب ہو، تنگ دست ہو، پریشانی میں مبتلا رہتا ہو تو اس کا اجر اللہ پاک نے روز قیامت رکھا ہوا ہے اور وہ اس کو ضرور عطا فرمائے گا۔ جو کوئی پریشان رہا، تنگ دست رہا، بیمار رہا، بروز قیامت اس کو اللہ پاک کتنا ثواب عطا فرمائیں گے کہ وہ دنیا کی ساری تکلیفوں کو بھول جائے گا۔ بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ بیماری کو کبھی بھی نحوست نہ کہیں، کبھی بھی اللہ سے گلے شکوے نہ کریں، کیونکہ یہ اللہ کی طرف سے ہوتی ہے، اللہ ہی بیمار کرتا ہے اور اللہ ہی شفا دہ ہے۔ وہ مریض جو شوگر میں مبتلا ہیں، معدے کی بیماریاں ہیں، گردوں کی بیماریاں ہیں، بلڈ پریشر، ہارٹ کے مسئلے، فالج، انشاءاللہ صرف ایک انگوٹھا لگاتے ہی شفا مل جائے گی۔ اب آپ یہ عمل نوٹ فرما لیں کہ اگر آپ کے گھر میں کوئی مریض ہے تو اس کو کہیں کہ اپنے انگوٹھے سے یہ عمل کرنا ہے۔ اگر آپ خود ہی مریض ہیں تو آپ خود ہی کر سکتے ہیں۔ جو کوئی مریض ہو جس کی بیماری نہ جا رہی ہو یا جس کو بیماری کا پتہ نہ چل رہا ہو، بہت زیادہ مصیبتیں تکلیفیں برداشت کر لی ہوں اور اب برداشت نہ ہو رہا ہو کہ کسی طرح سے بیماری ختم ہو جائے، تو اپنا انگوٹھا آپ نے دائیں ہاتھ کا جو انگوٹھا ہے اس کو اپنی ناف کے اندر رکھنا ہے اور اس کے بعد یہ عمل پڑھنا ہے۔ ایک مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھنی ہے، اس کے بعد 33 مرتبہ آپ نے پڑھنا ہے یا اللہ یا سلام یا اللہ یا سلام۔ 33 مرتبہ یہ پڑھ کر پھر آپ نے 33 مرتبہ پڑھنا ہے یا شافی یا اللہ یا شافی یا اللہ۔ اپنے انگوٹھے کو ناف کے اندر رکھنا ہے اور ایک دفعہ صبح کے وقت یہ عمل پڑھنا ہے اور ایک دفعہ شام کے وقت سونے سے پہلے یہ عمل پڑھنا ہے۔ چاہیں تو آپ لوگ رات کو جب سونے لگیں تو لیٹے لیٹے اپنی ناف کے اندر انگوٹھا رکھ کر یہ عمل پڑھ لیں، اور صبح جب بستر سے اٹھیں تو صبح کے وقت ایک مرتبہ یہ عمل پڑھ لیں۔ 2 وقت یہ عمل پڑھنا ہے، صبح اور شام کے وقت۔ ایک مرتبہ سورہ فاتحہ، 33 مرتبہ یا سلام یا اللہ اور 33 مرتبہ یا شافی یا اللہ۔ سورہ فاتحہ جس میں دنیا کی ہر بیماری کا علاج موجود ہے، اس کے بارے میں حدیثوں میں بھی آتا ہے کہ جو بندہ بڑی توجہ کے ساتھ، یقین کے ساتھ سورہ فاتحہ کو پڑھ لیتا ہے، اس کی تلاوت کر لیتا ہے، اس پر پورا یقین رکھتا ہے، تو اللہ پاک بیماریوں کو شفا میں بدل دیتے ہیں۔ جن جن گھروں میں جو کوئی بیمار پڑا ہے ان کو یہ عمل بتا دیں، انشاءاللہ دنیا کی ہر بیماری جڑ سے ختم ہو جائے گی۔ یوں کہہ لیں کہ پیٹ کے اندر ہی، جسم کے اندر ہی وہ بیماری مر جائے گی جب آپ انگوٹھا لگا کر یہ عمل پڑھ لیں گے۔ ایک صحابی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سوال کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، کیا ہم اپنی بیماریوں کا علاج کیا کریں
تو آپ نے فرمایا ہاں اے اللہ کے بندو اپنی بیماریوں کا علاج کرو، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کوئی بیماری ایسی بھی پیدا نہیں کی جس کا علاج نہ ہو سوائے ایک بیماری کے کہ اس کا علاج نہیں ہے۔ آپ سے عرض کیا گیا سرکار وہ کون سی بیماری ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ بڑھاپا ایسی بیماری ہے جس کا علاج نہیں ہے۔ اللہ پاک سب کو ہر طرح کی بیماریوں سے محفوظ فرما لے، شفا عطا فرمائے، آمین۔